वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। नाजरीन, एक तरफ तो खित्ते की सूरत हाल है जिसमें दिन ब दिन लगता यही है कि शायद कोई अच्छी खबर सुनने को मिले, और जब भी वो अच्छी खबर सुनने को मिलेगी तो उसमें पाकिस्तान का जो किरदार है वो न सिर्फ सराहा जाएगा बल्कि उसका हर दफ़े ही ज़िक्र आएगा। मगर इसके साथ साथ दूसरी तरफ इस ख़ित्ते में जो जंग हुई ख़ास तौर पे उसकी वजह से, और दूसरी जो कुछ पाकिस्तान के अपने हालात हैं, मईशत के हवाले से अच्छी ख़बरें कम ही सुनने को मिलती हैं। जब से ये जंग शुरू हुई है तो तेल की कीमतें बढ़ गई हैं। तेल की कीमतें बढ़ी हैं तो उससे जो लोगों में बेचैनी पैदा हुई है। आगे बताया जा रहा है कि अब इसकी वजह से बिजली की कीमत होगी या जो और यूटिलिटीज़ की कीमत होगी, फिर खाने पीने की चीज़ें हैं, इन सब की कीमतें भी बढ़ेंगी। इसके साथ साथ एलएनजी के मसाइल भी जारी हैं, क्योंकि ऑब्वियसली एलएनजी भी उन्हीं सप्लाईज रूट से आती है जो आजकल बंद हैं इस सारी गैर यकीनी की और जंग की सी सूरत हाल में। सो आगे बजट भी आ रहा है। रोज़ तकरीबन कोई ना कोई ख़बर या इत्तला सामने आती है कि हुकूमत जो है वो बजट की तैयारी कर रही है, चाहे फाइनेंस मिनिस्टर हों या और लोग हों, वो इस हवाले से इजलास भी बुला रहे हैं। मगर क्या सचमुच बजट में कोई रिलीफ मिल सकेगा? रिलीफ का जिक्र करें तो लोग कहते हैं बहुत पॉपुलिस्ट लफ्ज़ है, बजट को इस नज़र से देखना ही नहीं चाहिए। मगर क्या करें, टैक्सेस भी बहुत ज़्यादा हैं, उसके अलावा कीमतें भी जो है वो बढ़ती चली नज़र आ रही हैं। लोगों का जो परचेजिंग पावर है या क़ुव्वत ख़रीद है वो पिछले चंद सालों की में बहुत कमज़ोर हुआ है। इसलिए कहीं ना कहीं ये सब इस वक्त हम कह सकते हैं कि सांस थामे ये सोच रहे हैं कि अगले बजट में क्या आएगा और जंग की वजह से और कितनी मुसीबतें जो हैं वो आम लोगों पर पहुंचेंगी। इस पर इसके अलावा जो एक अमूमी सियासी सूरत हाल है उस पर भी बात करेंगे। इन सब इशूज़ पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ शाहिद खाकान अब्बासी साहब, साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान। वेलकम टू द शो सर। अब्बासी साहब, कुछ ख़बरें तो अच्छी आ ही रही हैं कि शायद ईरान और अमेरिका के दरमियान कोई बातचीत जो है वो लॉजिकल एंड तक पहुँचे या किसी किस्म की कोई अंडरस्टैंडिंग हो जाए। बट हाउ डू यू सी दी ऑयल प्राइसेस जो काफ़ी ऊपर गई हैं? आपको लगता है कि उनमें भी फ़र्क पड़ेगा कोई, या इमीडिएटली नीचे आएंगी? जी, ऑयल प्राइसेस नीचे आ जाएंगी। कुछ वक्त लगेगा क्योंकि रिफाइनिंग कैपेसिटी कुछ डैमेज हुई है, कुछ उसको ऑनलाइन आने में वक्त लगेगा। तो ऑयल प्राइसेस मेरा ख्याल है कि ब्रेंट वगैरह ये $50 के लगभग आ जाएंगे। बट सिर्फ कितने? 50 तो मतलब कि बहुत अच्छा है, बिकॉज दैट्स वेयर द प्राइसेस वर जब ये जंग 60-70 के दरमियान थी। उससे नीचे आएंगी क्योंकि कुछ डिमांड कम हो जाएगी। अच्छा, इकॉनमीज दुनिया में थोड़ी कमज़ोर हो गई हैं। और दूसरा जो यूएई निकल गया है जो कि एक बड़ा प्लेयर बन गया था। यूएई 3 से तकरीबन 5.5 मिलियन बैरल पर डे पे आ गया है। तो अगर वो मार्केट में प्राइसिंग में शामिल नहीं होते, कोटाज नहीं लगाते अपनी प्रोडक्शन पर, तो फिर सरप्लस हो जाएगा मार्केट में। तो इस वजह से मैं ऑप्टिमिस्टिक हूँ कि इंशाल्लाह अगले 3-4 महीने में आप $50-60 की प्राइसिंग देखेंगे। बट सर, इसके साथ साथ ये भी तो बात हो रही है कि अगर ईरान से कोई अमेरिका की बातचीत शुरू हो गई तो उनको भी सैंक्शंस पे रिलीफ मिलेगा। अगर उनको सैंक्शंस पे रिलीफ मिलेगा तो वहाँ भी तेल मार्केट में आएगा। जी बिल्कुल बिल्कुल, ईरानी तेल आएगा, उससे और सप्लाई बढ़ जाएगी, डिमांड से ज़्यादा होगी। दुनिया में तकरीबन जो डिफरेंस बिटवीन सप्लाई एंड डिमांड होता है ये 3 मिलियन बैरल रहता है। अच्छा, तो ये कुछ तो यूएई ने पूरा कर दिया है, और बाकी अगर ईरान आया तो वो तो फिर हमेशा ही जो सप्लाई है वो ज़्यादा रहेगी और कीमतें नीचे आएंगी। अच्छा सर, बट साथ साथ आपको लगता है कि ये जो ख़ास तौर पे जिस तरह का ये मसला रहा है इसकी वजह से शायद ममालिक भी और लोग भी सोलर या रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ ज़्यादा देखेंगे? जी, वो लोग देखेंगे, लेकिन वो टेम्परेरी फिनोमेना होता है, हमें ज़्यादा देखना चाहिए। अच्छा, हमें कितना और देखना चाहिए सर? हुकूमत तो हर वक्त चीखती रहती है कि बहुत ज़्यादा लोग देख रहे हैं सोलर की तरफ। वो उनको तो वो हर तीसरे महीने कोई एक नया प्लान जो है वो मार्केट में आ जाता है सोलर के हवाले से। नहीं, वो तो हुकूमत से पूछे बगैर देख रहे हैं ना। वो अपने पैसे से सोलर घर में लगा रहे हैं और इस्तेमाल कर रहे हैं क्योंकि वो बिजली अफोर्ड नहीं कर सकते।
جو اصل چیز ہے پاکستان میں آپ کو اپنی فیول امپورٹس کم کرنے کے لیے ایک تو موٹر سائیکلز کو ای وی پہ لے جانا پڑے گا، اور دوسرا انکریج کرنا پڑے گا کارز کو بھی، کہ کار جو ہیں وہ ای وی کارز کو انکریج کریں، ان کو اسٹرکچر ایسے بنائیں تاکہ 6 ارب ڈالر کا کنزمپشن ہے موٹر سائیکلز کی، پیٹرول کی۔ دس از ٹائم ایک دن کی، ایک سال کی 6 ارب ڈالر کی، تو تقریباً 2.25 کروڑ موٹر سائیکل ہیں ملک میں۔ تو اس طرح گاڑیاں بھی آپ، یہ سارا انسینٹیو، یہ ایک دن میں اس کے ریٹرنز نہیں آتے، لیکن ریٹرنز آپ کو ملیں گے، انسینٹیوائز کریں تو اس طرف لوگ آ جائیں گے۔ نہیں سر، بٹ اس میں جو ابھی بھی بحث ہوتی ہے جب لوگ بات کرتے ہیں تو اس میں آبویسلی ایک طرف تو یہی بات ہے کہ گاڑی یا موٹر بائک نیا ہے جو ای وی ماڈل کا ہے، تو لوگ ریسیل ویلیو کے پوائنٹ آف ویو سے سوچتے ہیں، وہ دوسری جو چیز فیملیئر ہے وہ خریدتے ہیں۔ بٹ دوسرا سر اس کی چارجنگ کا بھی اس پہ سوال اٹھاتے ہیں کہ اگر ہمارے پاس چارجنگ پوائنٹس کافی نہیں ہیں اور چارج بھی زیادہ کرنا پڑتا ہے، اٹس ناٹ ایز اف آپ نے پیٹرول ایک دفعہ ڈلوا دیا، تو لوگوں کا یہ خیال ہے کہ یہ انکنوینئنٹ بھی رہے گا بیکاز دیر آر ناٹ انف چارجنگ پوائنٹس۔ نہیں، چارجنگ گھر پہ ہوتی ہے میرے پاس آج۔ سر موٹر بائک والا جو لے کے پھر رہا ہے گھر پہ کرے گا، وہ سیکنڈری مارکیٹ بھی آ جائے گی، چارجنگ والے پوائنٹس بن جائیں گے، آپ کریں تو صحیح۔ نہیں، جیسے کیونکہ اس میں بہت سے لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ ہم اگر ساؤتھ ایسٹ ایشیا کے اگزامپل سے سیکھیں، وہ کہ وہ بیٹری کوئی سواپ کرنے کے طریقے ہوتے ہیں، یہی جو سیکنڈری مارکیٹ کر دے گی۔ بٹ ہاؤ ڈز دیٹ ورک؟ چھوٹی بیٹری، موٹر سائیکل میں چھوٹی بیٹری ہوتی ہے، ہاں، تو وہ انٹرپرنورز آ جاتے ہیں جو 100-150 بیٹری خرید لیتے ہیں، آپ ان کے پاس جاتے ہیں، اپنی یوز بیٹری دے دیتے ہیں، وہ کچھ رقم آپ سے لیتے ہیں اور آپ کو ایک یوز بیٹری دے دیتے ہیں، چارج بیٹری، جی چارج بیٹری دیتے ہیں، اسی وقت آپ لگائیں 2 منٹ میں آپ پھر چل پڑتے ہیں۔ بٹ وہ پہلے آئی مین لائک از اٹ اے چکن اینڈ ایگ تھنگ؟ واٹ ول کم فرسٹ فار پیپل ٹو سوئچ؟ پہلے تو ڈیمانڈ کریٹ کرنی ہے نا، نہیں کیسے، وہی تو میں پوچھ رہی ہوں نا سر، کیسے ڈیمانڈ کریٹ جب آپ ہوگی؟ انسینٹیوائز کریں گے ای وی الیکٹرک موٹر سائیکلز کو، چین نے مکمل طور پہ الیکٹرک موٹر سائیکلز کر دیے ملک میں۔ بٹ کیسے کیے سر؟ آئی مین ہاؤ ڈو یو انہوں نے قانون کے اسٹارٹ؟ تحت انہوں نے کہا یہاں کوئی پیٹرول کا موٹر سائیکل نہیں چلے گا، نہ پروڈیوس ہوگا نہ چلے گا، بات ختم ہو گئی، آپ کو بھی کرنا پڑے گا۔ اور لوگ دیکھیں، جب لوگ دیکھیں گے، جیسے سولر میں ہوا ہے، لوگ دیکھیں گے کہ ہمیں یہاں ویلیو مل رہی ہے، پیسے ہمارے بچ رہے ہیں، تو وہ خود ہی انویسٹ کر لیں گے اس کے اندر۔ نظر تو آتے ہیں سر آن دا اسٹریٹ، بہت کم ہے، بہت کم ہے، یعنی 2 کروڑ موٹر سائیکل ہے ملک میں۔ تو انسینٹیوائز سے آپ کا مطلب یہ ہے کہ وہ اس پہ ٹیکس نہ لگائیں اضافی، اس پہ ٹیکس نہ لگائیں۔ ہم ہمیشہ حکومت کی کوشش رہتی ہے کہ کوئی چیز ہو میں ٹیکس لگا کے لوگوں کی جیب سے پیسہ نکال لوں، بھائی آپ کو جو فائدہ ملے گا اس سے بہت زیادہ ہے، 6 ارب ڈالر کا فائدہ آپ کے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ پہ اس کا امپیکٹ آ سکتا ہے، اگر آپ فلی کنورٹ کر لیں، جتنا کنورٹ کریں گے آپ کو فائدہ ملے گا۔ اچھا سر، اب کیونکہ انسینٹیو کی آپ نے بات کی تو آبویسلی اب بجٹ بھی آ رہا ہے، ایک طرف وہی ہمیشہ کے ہمارے مسائل کے ٹیکس بہت زیادہ ہے، چاہے آپ سیلری کلاس پہ ٹیکس کی بات کر لیں، آپ انڈائریکٹ ٹیکسیشن پہ بات کر لیں، آپ بجلی کے بلوں میں ٹیکس کی بات کر لیں، دوسرا آپ کہہ رہے ہیں حکومت ہر وقت یہی سوچتی رہتی ہے کہ وہ کس اور چیز پر ٹیکس لگا سکتی ہے، اور پھر تیل کی قیمت فار دا ٹائم بینگ تو ابھی بڑھی ہوئی ہے، بلکہ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ شاید اور بڑھ جائے گی، سو واٹ آر یو ایکسپیکٹنگ ان دا بجٹ؟ بجٹ میں دیکھیں، بجٹ میں جس کو ریلیف کہتے ہیں نا، وہ صرف یہ ہے کہ آپ اضافی ٹیکس نہیں لگائیں گے۔ یہ اگر حکومت یہی وعدہ کر دے کہ ہم اضافی ٹیکس نہیں لگائیں گے تو بات ختم ہو جائے گی۔ ریلیف جس حکومت کے پاس پیسے کم نہیں کریں گے سیلری کلاس پہ، وہ جو ہمیشہ ہمیں کہتے ہیں کہ ہر سال کے ہم اگلے سال آپ کے کم کر دیں گے، ہو نہیں سکتا، پیسے ہیں ہی نہیں، حکومت تو قرضے پہ گزارا کرتی ہے سر۔ اگر وہ اضافی قرضہ لے کے آپ کو ریلیف دیں گے؟ نہیں سر، دکانداروں پہ لگا دینا ٹیکس، ذرا تھوڑا سا ہم پہ پریشر کم کر دیں، لگائیں، وہ پاس آن ہو جائے گا، انفلیشن بڑھ جائے گی۔ اور دکاندار کو یقین کریں ٹیکس دینے میں مسئلہ نہیں ہے، وہ گھبراتا ہے ایف بی آر سے۔ ایف بی آر کا جو طریقہ ہے، جس طرح امپلیمنٹیشن کی جاتی ہے، اس نے وہ کاروبار کو تباہ کر دیتی ہے۔ پھر ہمارے آپ دیکھیں اسلام آباد 12 دن اسلام آباد بند رہا کہ وہ ٹرمپ صاحب آ رہے ہیں، ایران کے لوگ آ رہے ہیں، شاید آ رہے ہیں، جی وہ آئے بھی نہیں۔ اور یہاں پر آپ یقین کریں، دکانیں بند، ریسٹورانٹ بند، ہر چیز بند، ہاں جی، سڑکیں بند، جی اسکول بند،
स्कूल बंद, मतलब पता नहीं हम क्या सोचते रहते हैं। जब आप ये काम करते हैं तो हर चीज़ पे इसका इम्पैक्ट आता है। आपने बच्चों को स्कूल से महरूम कर दिया, तो हमें ज़रा अपने रवैये को, अपने सोच को बदलना पड़ेगा, वरना ये मामला चलेगा नहीं। सो यानी कि आप मुझे ये बता रहे हैं सर, कोई तवक्को मत करें कि आपको शहबाज साहब कुछ रिलीफ देंगे, कि आपकी टैक्सेशन कम कर देंगे या आपको सब्सिडी दे देंगे। सर वो करने की पोजीशन में नहीं है। जी नाज़रीन, यहाँ पे लेते हैं हम एक छोटी सी ब्रेक। वेलकम बैक। हम गुफ्तगू करें शाहिद खाकान अब्बासी साहब से। सर अमेरिका से ताल्लुकात इतने अच्छे हो गए हैं, तो अब तो हमें तो यही बताया गया था कि जब हमारे अमेरिका से ताल्लुकात अच्छे होते तो फिर IMF भी हमें जो है वो इतनी सख्त हम पे शराइत नहीं लगाता। हम तो यही हमें ऐसी कोई बात नहीं होती। वो यकीनन कुछ असर होता होगा, लेकिन हम पे तो वो जो इजाफी टैक्स लगा था आज तक बरकरार है। हिंदुस्तान का ख़त्म हो गया। कौन सा इजाफी टैक्स? जो अमेरिका ने लगाया था, टैरिफ्स। जी, टैरिफ जो थे, हाँ। वो उनके 55% थे, वो वापस पुराने स्केल पे चले गए। हमारे जो है वही जो नया स्केल था, पता नहीं 19 था या क्या था, जी 19 था, उसी पे चल रहा है। तो यू आर सेइंग कि देयर इज गोइंग टू बी नो रिलीफ। एंड सर व्हाट अबाउट, हो नहीं सकती। देखिए कहाँ से रिलीफ देंगे सर? मैं तो ये आपसे कह रही हूँ ना कि मैंने तो यही सोचा था कि ट्रंप साहब से इतने अच्छे ताल्लुकात हैं, तो अब IMF भी हमें शराइत जो है वो नरम कर देंगे। शराइत नरम होंगी तो हुकूमत टैक्स कम कर देगी। IMF शराइत नरम कर नहीं सकता, क्योंकि आपने उनसे कर्जा लिया है, उन्होंने उस कर्जा आपने वापस भी करना होता है। तो ट्रंप साहब हमें कर्जे तो माफ़ नहीं कर सकते ना। तो मैं एक रिलीफ आपको ज़रूर मिलेगा, तेल की कीमतें कम हो जाएंगी, बट वो भी 3-4 महीने के बाद। जी मेरा ख्याल 3 महीने, जब डिपेंड करता है जंग कब खत्म होती है। हाँ, उसके 2-3 महीने के अंदर। वो 3-4 महीने। सर आजकल जंग का आपने क्योंकि जिक्र किया, तो LNG पर भी बहुत बात हो रही है। हमने अभी आपको भी सुना है कि वो तनकीद कर रहे हैं अली परवेज साहब, उसका फिर जवाब भी दिया मिफ्ता इस्माइल साहब ने। How problematic is the LNG deal, especially ये जो कोई प्रॉब्लमेटिक नहीं है। आपने वायदे किए हो, मैंने किए हैं, मैं जिम्मेदार हूँ उनका। तो वही तो वो कह रहे हैं ना, आपने गलत वायदे किए हैं। बिल्कुल, नैब को बुला दें, इन्वेस्टिगेशन करा लें। वो तो सर हमने एक दफे पहले भी की ना, बट संजीदगी से बताए ना कि ये जो वो कह रहे हैं कैपेसिटी पेमेंट्स LNG की वो कर सकते हैं, उसको के फोर्स मेजोर, मगर हमें फिर भी कैपेसिटी पेमेंट्स देनी होती है। व्हाट इज द इशू है? 2 अलग मायदे हैं। अच्छा, एक सप्लाई का मायदा है, हाँ, जिसमें कतर ने सप्लाई करनी है, उसमें अगर उनकी फैसिलिटीज डैमेज हो जाएं या ऑपरेट ना कर सकें तो फोर्स मेजोर हो जाती है। ठीक है, एक इवेंट ड्रिवन होता है फोर्स मेजोर। हमेशा कॉन्ट्रैक्ट पढ़ने चाहिए। हमारी हुकूमती और वज़रा बगैर कॉन्ट्रैक्ट पढ़े आकर बातें करते हैं। अच्छा, जो आपका टर्मिनल है उसका भी अपना फोर्स मेजोर मौजूद है, लेकिन वो अगर टर्मिनल की ऑपरेशन इफेक्ट हो, अगर आपके मुल्क में जंग है तो फोर्स मेजोर उस पर आ जाता है। ठीक है, लेकिन अगर आपका LNG आप नहीं ला सक रहे, उसे फोर्स मेजोर हो नहीं सकता है। उनका खर्चा तो जारी है। उनका जो खर्चा है, वहाँ पर एक शिप खड़ा है जिसका डेली इस वक्त मेरे ख्याल एक का शायद $90,000 डेली है, एक का शायद 1,15,000 है, इस किस्म के रेट्स हैं। फिर हुकूमत की टैक्सेशन है, फिर पोर्ट के चार्जेस हैं, ये सब चल रहे होते हैं, बैंक के चार्जेस हैं। तो वो ये फोर्स मेजोर वहाँ अप्लाई नहीं होता, उसका ताल्लुक नहीं है। अच्छा, सो दीज आर 2 सेपरेट थिंग्स। जी, 2 सेपरेट थिंग। पढ़ लें, कॉन्ट्रैक्ट लिखे हुए हैं। पूरी दुनिया, कोई अनोखी बात पाकिस्तान में नहीं है, पूरी दुनिया में ऐसे होता है। अगर आप एक घर किराए पे ले लें जी, और कहें जी मैं तो छुट्टी चला गया था, बीमार हो गया, तो मैं वापस नहीं आया, तो मैं किराया इस महीने नहीं दूंगा। आई विश। हाँ, तो फिर या टैक्सी ले सके तो यहाँ खड़ी रखो, हाँ, जब मैं इस्तेमाल करूँगा तो पैसे दूंगा। आप अजीब सोच है। मैं हैरान होता हूँ ये बातें सुनकर, हुकूमत के वज़रा जो बातें करते। अगर मुझे देखें, हाँ, LNG के मामले में कोई मसला है किसी को, मैं हाजिर हूँ। FIA ले आए, नैब ले आए, कोई और इदारा ले आए जो पकड़ दकड़ वाले, मैं सबके लिए हाजिर हूँ। मैं जिम्मेदारी उठाता हूँ, हर कॉन्ट्रैक्ट का हर लफ्ज़ की जिम्मेदारी उठाता हूँ। तो सर फिर आपकी बातों से मुझे ये लगा कि शायद फिर हम ये समझें कि हुकूमत इस वक्त इन्वेस्टिगेट ना कर रही हो, जैसे कि पेट्रोलियम मिनिस्टर ने कहा कि वज़ीर आज़म साहब ने किसी को कहा है कि इसको देख लें। सर ज़रूर देखें, मैं हाजिर हूँ। नहीं, मैं वैसे एक आदमी जिम्मेदारी उठा रहा है, मैं इतराफ़ जुर्म कर रहा हूँ। सर वैसे आपकी तो जिम्मेदारी नहीं बनती है, तो काबीना की बनती है ना। सर मैं फिर भी उठाने को तैयार हूँ। वो काबीना सारी इधर बैठी हुई है। देखिए,
آپ کے ٹرمینل دنیا کے سستے ترین ہیں. سر بٹ ڈو یو تھنک جب ہم نے یہ ایل این جی کے کانٹریکٹس وغیرہ کیے یا یہ فیصلہ کیا کہ ایل این جی منگوائیں گے، تو شاید اس وقت یہ سوچا نہیں تھا کہ جب اس قسم کے ایونٹس ہو جائیں گے کہ جنگ ہو جائے گی یا دنیا میں پیٹرول کی قیمت بڑھ جائے گی تو ایل این جی کی بھی قیمت بڑھ جائے گی. اس وقت اٹ سیم لائک اے گڈ کانٹریکٹ. بٹ یہ آئی ایم آسکنگ یو دس بیکاز یہ تنقید بہت ہوتی ہے کہ جی یہ بہت مہنگا کانٹریکٹ ہو گیا یا ہم نے اوور کمٹ کر لیا بیکاز ہم نے سوچا تھا کہ اکانومی گرو کرتی رہے گی، اکانومی گرو نہیں کری. آئی مین ان ہائنڈ سائٹ ڈو یو تھنک دیٹ سم مسٹیکس ور میڈ؟ کوئی مسٹیک نہیں. اچھا. سینکڑوں ارب ڈالر کا فائدہ ایل این جی کی سپلائی چین پاکستان کو دے چکی ہے. سینکڑوں ارب ڈالر. سر بڑی مہنگی ہے جو لوگ بالکل مہنگی نہیں ہے. اچھا. دنیا میں سب سے بڑا یوزر ہے ایل این جی کا جاپان، کوریا اور تائیوان. ان کی پرائسنگ کا ایک مارکر ہے جو پبلک ہے، اسے JKM کہتے ہیں، جاپان کوریا مارکر. پچھلا پورا سال نکال لیں، اس سے پچھلے سال نکال لیں، پچھلے پورے سال میں ان کی پرائس تھی 12 سے 14 ڈالر. ہماری پرائس تھی 8 ڈالر سے کم. ہم بہت کم لیتے ہیں ان کے مقابلے میں، اس کے باوجود 8 ڈالر سے کم تھے. مسئلہ یہ ہے آپ نے وہاں بھی ہر چیز پہ ٹیکس لگا دیے. ابھی ٹرمینل کی بات کر رہے ہیں، اس میں سے 30% پیسہ تو FBR لیتا ہے. کیا جو اس کی رقم ہے، میں نے کہا ہمارے ٹرمینل دنیا کے سب سے سستے ٹرمینلز ہیں دنیا کے. ٹھیک ہے. ہمارا ایک گورنمنٹ پیز دی ٹرمینلز رائٹ؟ جی گورنمنٹ ان کو ایک چارج دیتا ہے، پیسے دیتا ہے، کیونکہ ان کی بھی آگے خرچے ہیں نا. ایک 450 ملین ڈالر کا شپ وہاں پہ کھڑا ہوا ہے، کوئی معمولی رقم نہیں ہے. تو اس میں سے پھر ٹیکس ود ہولڈنگ ٹیکس لگ جاتا ہے اس کمپنی کے ریونیو پہ. جی جو ریونیو آتا ہے اس ود ہولڈنگ ٹیکس لگ جاتا ہے. اس میں تو حکومت پے کر رہی ہے نا. جی the government is paying the اپنے آپ کو دے رہی ہے نا. وہ دیتا تو کنزیومر ہے، کیونکہ وہ ٹیکس وہ پرائس گیس پرائس میں بلڈ ان ہو جاتا ہے. حکومت نہیں دیتی، حکومت تو کاٹ لیتی ہے، وہ پرائس میں بلڈ ان ہو جاتا ہے، پرائس مہنگی ہو جاتی ہے آپ کی. تو ٹرمینل میں 30% پیسہ حکومت کو جاتا ہے. تو وہی تو میں سر پھر یہی تو سوال ہے کہ یہ حکومت کیوں اتنے زیادہ ٹیکسز، اینڈ اٹس اے ویری اسٹوپڈ کویسچن بٹ آئی تھنک اٹ نیڈس ٹو بی آسکڈ اگین اینڈ اگین. چاہے بجلی ہو، چاہے گیس ہو، جو بھی یوٹیلیٹی کا بل ہے اس میں ٹیکسیشن ایکسٹرا اتنی زیادہ ہے اور بہت، جس کو کسی نے کہا کہ بہت نان ٹرانسپیرنٹ ہے. ایڈیشنل چارج، انکم ٹیکس. اب میں کرائے کے گھر میں رہتی ہوں، انکم اس میں چارج ہو جاتا ہے. مالک مکان کو کہتی ہوں، وہ کہتے ہیں ہم تو ٹیکس پے کرتے ہیں، تم کچھ کر سکتی ہو تو کر لو. سو آئی ایم لیفٹ ود اے بل جس میں بہت سارے اور ٹیکسز ہیں جی، اور اس کے ساتھ انکم ٹیکس آسان ہے نا. یہ سب سے آسان ہے. حکومت ٹیکس لگائے، کوئی ریلیف نہیں ہے کیونکہ جوڈیشری ہے ہی نہیں، ملک میں عدل کا نظام ہے نہیں جو کنزیومر کو پروٹیکٹ کر سکے. سر یہ تو ٹیکسز تب بھی تھے جب جوڈیشری ذرا بہتر تھی، اب یہ ذرا آپ جاتی کر رہے ہیں. اس سطح کے نہیں تھے کہ جب حکومت مرضی چاہے ٹیکس لگا لے. یہاں فائنانس بل کے بغیر ٹیکس لگے ہیں، کابینہ کی اپروول کے بغیر، پارلیمنٹ کے اپروول کے بغیر ٹیکس لگ رہے ہیں. تو ہاؤ ڈو وی گیٹ آؤٹ؟ آخر جو کنزیومر ہے، جو عام شہری ہے، کس کے پاس جائے گا؟ فنڈامنٹل رائٹ آپ نے سسپینڈ کر دیے ہیں. تو جو کنزیومر ہے، وہ جو شہری ہے، وہ کس کے پاس جائے گا؟ جانے کے قابل ہی نہیں. اس لیے ہمیں ذرا ملک کے نظام کو بدلنا ہوگا، ورنہ یہ معاملہ نہیں چل سکتا. جی ناظرین، یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک. ویلکم بیک. ہم گفتگو کریں شاہد خاقان عباسی صاحب. سر کیسے بدلیں گے؟ ناؤ وی آر ناؤ موونگ آن ٹو دا پولیٹیکل پارٹ آف دا کنورسیشن کہ سر یہ نظام کیسے بدلے گا، کیونکہ اوپر والے تو بدلنے نہیں لگے اور لوگ تو اب تھک گئے ہیں. کوئی سڑک پہ نہیں آئے گا، سب ڈر گئے ہیں. ایک دن آ جائیں گے، پھر مسئلہ ہوگا. نہیں بٹ یہ ایک دن دعا تو کریں کہ وہ نہ آئے. یہ جب لاوا پھٹ گیا پھر دیر ہو جائے گی. نہیں سر، بٹ ابھی تو کانفیڈنس یہی ہے نا گورنمنٹ کو کہ یہ کبھی نہیں پھٹے گا. ہر ایک کو کانفیڈنس رہتا ہے. آپ پھٹنے کا انتظار مت کریں. آپ کی ذمہ داری ہے کہ ملک کے معاملات کو درست کریں، ریفارمز کریں، ملک کے ایک بہتر مستقبل دیں. یہاں ہم دنیا کی جنگ بندی کرانے کی کوشش، بھائی گھر میں جنگ بندی کر لو، پہلے یہاں جنگ بندی کریں، اس نظام کو درست کریں، رول آف لا لے کر ملک میں آئیں. سر اب تو دیر ہو گئی ہے اس کے لیے. سر دیر کبھی نہیں ہوتی. دیر ہے تو پھر گھر بیٹھے رہے سارے.
نہیں سر آئی مین اٹس اے سیریس کویشچن کو دیکھیں نا جب آپ نے اتنی تبدیلیاں کر دیں آئی مین ان ٹرمز معیشت کی آپ حالت دیکھ لیں بلز دیکھ لیں اس کے بعد الیکشنز جس طرح ہوئے اس کے بعد جس طرح یہ آئین میں ترمیم کی گئی سب کچھ ہو گیا نا تو وہ کیوں رکیں گے مطلب کیپچر ہے نا ملک میں ایک ایلیٹ کیپچر ہے اشرافیہ کا کیپچر ہے جسے کہتے ہیں وہ پالیسی انہوں نے کیپچر کر لی ہے اب وہ اس کو اپنے مفاد میں استعمال کر رہے ہیں اپنے اقتدار کو طول دینے کے لیے اپنی دولت کو بڑھانے کے لیے یہ استعمال ہو رہا ہے آپ ٹیکس نہیں لگا سکتے آپ لگا کے ٹیکس لگا کر دیکھیں آپ کیا لوگ اس ملک کے سارے لوگ ٹیکس دے رہے ہیں اگر وہ دے رہے ہوتے تو ہمیں مجھ سے تو مت یہ سوال نہیں آپ کو تو چوائس نہیں ہے نا آپ تو ان 4-5% بھی شامل ٹیکس دیتے ہیں زبردستی لے لیتے ہیں جی تو یہی بات ہے جب آپ نظام ایسا رکھیں گے جہاں لوگ انسینٹیوائزڈ ہو ٹیکس دینے میں انہیں پتہ ہو کسی کو چھوٹ نہیں ہے جب لوگ یہ دیکھتے ہیں کہ ایک شخص سڑک پہ جا رہا ہے 6 گاڑیاں لے کر جا رہا ہے وہ ٹیکس ادا نہیں کرتا تو خرچات کہاں سے پورے کر رہا ہے نہیں تو سر then I mean I'm back to the same question why will anything change کیونکہ وہ جو کر رہے ہیں وہ تو کر رہے ہیں اور مجھے نہیں سمجھ آتا کہ پی ایم ایل این یا پاکستان پیپلز پارٹی فار دیٹ میٹر وہ کسی چیز میں بھی کیوں تبدیلی کریں گے وہ نہیں کریں گے وہ نہ عوام کی ووٹ سے آئے نہ عوام کی فکر ہے کسی کو تو پھر انہیں پتا ہے کہ یہاں الیکشن تو بس جیسے ہی ہوتے ہیں سر ویسے سیریس کویسچن جب آپ جب پی ایم ایل این میں تھے 2013 کا الیکشن آپ لوگوں نے جیتا آپ پاور میں آئے حکومت بنی کیا سچ مچ آپ کو تب زیادہ فکر ہوتی تھی لوگوں کی جی بالکل کوئی اسپیسیفک ایگزامپل دیں دیکھیں 16 گھنٹے کے پاور کرائسس تھا جی بجلی نہیں ہو 16 18 20 گھنٹے بجلی نہیں ہوتی بالکل حل ہوا نا ملک کی معیشت میں گروتھ آئی سی پیک آیا معاملے ایک بہتری کی طرف جا رہے ہیں میں نہیں کہتا کہ ہر مسئلہ حل ہو گیا ریفارمز کی ضرورت وہاں بھی تھی نہیں ہوئے آپ نے رول آف لا لانا تھا آپ نے نہیں کیا یہ چیزیں اس وقت نہیں ہوئی تو یہ مطلب نہیں کبھی نہیں ہونی چاہیے اس کو کریں نہیں بٹ یہ تو مطلب کہ سر وہ والی بات ہے نا کہ آپ التجا کر رہے ہیں کہ کر لیں وہ نہیں کریں گے that's what the crisis نہیں کریں گے تو ملک ترقی نہیں کرے گا اگر آپ اقتدار میں ہیں ذمہ داری کو محسوس نہیں کر رہے تو میں اور عارفہ نور کیا کر لیں گے ان کا نہ کرنے لیے گلنا پھر تو آپ میرے ساتھ یہ اتفاق کریں کہ وہ نہیں ہوگا اگر ان کی نیت ہی نہیں ہے جو حکمران ہیں جن کو اس بات کا احساس نہیں ہے کہ ہم یہاں پر عوام کی فلاح کے لیے ملک کی ترقی کے لیے بیٹھے ہیں جس کا بالکل احساس نہیں ہے ہم وقت گزاریں گے ہم اپنے اقتدار کو طول دیں گے تو پھر ملک ترقی نہیں کرتا پھر وہی ہماری حالت ہماری آج ہے اور یوں ہی رہے گی یہی رہے گی اگر آپ اصلاحات نہیں کریں گے ملک کے بارے میں نہیں سوچیں گے نہیں تو سر then there is no solution ہم انتظار کرتے رہیں اور وہ حکومت کرتے رہیں جی یہی ہوتا ہے دیکھیں جب قانون ہی نہ رہے جب ملک میں سیاست ہی نہ رہے جمہوریت ہی نہ رہے صحافت ہی نہ رہے عدلیہ نہ رہے تو ملک میں یہی ہوتا ہے جو آج ہماری حالت ہے Do you think کہ وقت پہ اگلا الیکشن ہوگا الیکشن سے کوئی فرق نہیں پڑے نہیں بٹ سیریس کویسچن do you think they will even bother سر میں کچھ نہیں کہہ سکتا ہوں پچھلا الیکشن تو نہیں ہوا تھا نا وہی 8-9 مہینے لیٹ ہو گیا تھا جی وہی تو کہہ رہی ہوں نا تو وہ اب وہ کہتے ہیں کہ اب آئینی ترمیم کر کے شاید ٹرم ہی بڑھا دیں جو مرضی کر لے ہاں ملک نہیں چلے گا بٹ سر ان کو فرق ہی نہیں پڑے گا سر ان کو نہیں پڑتا نا لوگوں کو تو پڑ رہا ہے نا لوگ تو تکلیف میں ہیں ایک دن یہ لاوا پھٹ جائے گا پھر کیا ہوگا کیسے پھٹے گا آج تک تو نہیں پھٹا یہ ہمارے لوگوں کی برداشت بہت زیادہ ہے وہ تکلیف کو برداشت کر لیتے ہیں بولتے نہیں ایک وقت آئے گا کہ نہیں برداشت کر پائیں گے پھر بات نکل جائے گی بٹ سر ڈو یو تھنک کہ لوگ صرف برداشت کر رہے ہیں اس لیے کچھ نہیں ہوتا اور ڈو یو تھنک کہ شاید لوگ ڈر گئے ہیں جو ابھی ماضی میں جتنے بھی اتنے واقعات ہوئے ہیں کہ جہاں پبلک پروٹیسٹ ہوا اور اس کے ساتھ یہ خوف کا ایلیمنٹ ہے ملک میں نے کہا نا آج ملک کے اندر جو بنیادی حقوق ہیں فنڈامنٹل رائٹس ہیں وہ میسر نہیں ہے ملک کے شہری کو آج آپ اسٹیٹ جو ہے وہ پولیس اسٹیٹ بن چکی ہے اگر ہم تھوڑا سا تاریخ سے وہ دیکھیں کہ ایسے پاکستان کے پاس ماضی میں بھی ایسے بہت سے مواقع آئے جہاں ہمیں انٹرنیشنلی بہت عزت ملی بہت توجہ ملی جنرل مشرف کا وقت تھا جنرل ضیاء کا وقت تھا واٹ ڈڈ اٹ چینج ڈومیسٹکلی مطلب کہ ان کو کانفیڈنس ان ملٹری ڈکٹیٹرز کو آیا کہ وہ پاکستان میں اس کانفیڈنس کی وجہ سے
तरक्की दे मुल्क को या ह्यूमन राइट्स वायलेशंस हो? हाउ डिड इट वर्क इन द पास्ट जब ऐसे, क्योंकि मौके उनके इंतजार को तूल मिला ना, लेकिन वहाँ एक फ़र्क था उस ज़माने में और आज के ज़माने में, वहाँ पैसे भी साथ आते थे, तो वो हुकूमत चलती रहती थी, मईशत चलती रहती थी। अब पैसे नहीं है, अब सिर्फ इज्जत मिलती है। ये फर्क, ये बहुत बड़ा फर्क है। इस दफे क्या वजह है सर, पैसे नहीं हमें मिल रहे? पैसे कोई नहीं दे रहा क्योंकि तो जब तक आप उसको मोनेटाइज नहीं करेंगे। इज देयर अ वे टू मोनेटाइज इट दिस टाइम अराउंड? पता नहीं, देखिए अल्लाह का करम होता है, कुछ रास्ता निकल आता है। आपको लग रहा है? वो ज़ियाउल-हक साहब थे तो रूस का मामला हो गया, फिर वो मुशर्रफ साहब आए तो 9/11 हो गया। तो अब किस तरह मोनेटाइज करेंगे अपनी इस नई इज्जत को, वो वक्त बताएगा। बट डू यू थिंक देयर इज अ पॉसिबिलिटी? मुश्किल लग रहा है, मुश्किल लग रहा है। व्हाई डू यू थिंक इस दफे नहीं हो सकता? आपकी वो ज़रूरत नहीं जो उस वक्त थी, उस आपको एक बुनियादी ज़रूरत थी उनकी सपोर्ट के लिए, उनको एक्सेस के लिए। एक जंग हो रही थी। जी नाज़रीन, यहाँ पे लेते हैं हम एक छोटी सी ब्रेक। वेलकम बैक। हम गुफ्तगू करें शाहिद खाकान अब्बासी साहब से। लेट्स लुक एट द पैरेलल्स राइट नाउ। ज़रूरत भी है, हम मीडिएशन कर रहे हैं, हम जो पाकिस्तान का एक एक्सेस है टू ईरान, वो शायद किसी और मुल्क का इस वक्त ना हो। और फिर उसके बाद जंग अगर उस वक्त अफ़गानिस्तान में लगी हुई थी तो सर इस दफ़े तो इस वक्त सिर्फ थोड़ा सा बॉर्डर का ही, डायरेक्शन का ही फ़र्क है, हमारे ही बॉर्डर पे। वो एक्सेस जो है ईरान को, वो ईरान पर हमलावर होने के लिए इस्तेमाल नहीं हो रही, ना हो सकती है। अच्छा, वो ईरान को कुछ यहाँ से गुड चले, वो भी मुश्किल है, क्योंकि इतना लंबी सप्लाई चेन ज़रा मुश्किल होती है मेंटेन करनी, और ख़ास तौर पे वहाँ सिक्योरिटी सिचुएशन भी ठीक नहीं है। तो वो हमारे पास कोई लेवरेज नहीं है कि हम उससे कोई माली मुफाद हासिल कर सकें। लेकिन उससे हमारे लिए सबक हैं कि हम अपने घर को दुरुस्त करें। अगर आप फ़र्ज़ करें कोई आपसे कहता है मैंने आपके मुल्क में इन्वेस्ट करना चाहता हूँ, आपको ये फ़ायदा मिलता है, आप क्या बताएंगे किस चीज़ में इन्वेस्ट करो? हमारी कौन सी पॉलिसी है? हमारा कौन सा अदल का निज़ाम है जो इन्वेस्टर को कॉन्फिडेंस देगा? हमारे पास तो कुछ भी नहीं है सर। वो तो बल्कि अब रेकोडिक में भी कह रहे हैं कि कोई ताख़ीर हो रही है। जी, रेकोडिक में भी वो तो सिक्योरिटी सिचुएशन की वजह से कुछ, जो रेकोडिक एक टाइम कंज्यूमिंग, माइनिंग टाइम कंज्यूमिंग होती है, वो आपको इवेंचुअली उससे मिल जाएगा फ़ायदा, लेकिन वो फ़ायदा नहीं है जिसकी हमें तशहीर की जाती है। रियली? व्हाई डू यू से दैट? उसको देख लें कितना साल का कितना पैसा आपको मिलेगा। आधा तो, और वो पैसा हुकूमत का है भी नहीं, आधा बलूचिस्तान की हुकूमत का है, और जो बाकी है वो 3 हुकूमत की कंपनियों का है, हुकूमत का रेवेन्यू नहीं है। तो उससे भी मतलब कि आप कह रहे हैं कि कोई फ़ायदा नहीं मिलेगा? नहीं, फ़ायदा आपको मिलेगा अगर आप उसको सही तरह इस्तेमाल कर सकें, उसको आगे बढ़ा सकें, उसको एक्सपेंड कर सकें। यहाँ तो यानी कि आप कह रहे हैं कि सिवाय मईशत को ठीक करने के और कोई ऑप्शन नहीं है, कोई रास्ता नहीं है। और मईशत के 2 बुनियादी अनासर चाहिए, एक रूल ऑफ लॉ जो कि बड़ी मामूली बात लगती है, और एक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी, जो भी हम उसको एक ऐसे ही समझते हैं कि ये अच्छी बात है, स्टेबिलिटी हो जाए, तो उसके बगैर काम नहीं चलेगा। तो सर पाकिस्तान में तो वैसे ही सियासतदान ही आपस में इतना लड़ते रहते हैं कि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी कभी नहीं आएगी। सियासतदान फिर उनकी जिम्मेदारी है कि ना लड़ें, क्योंकि सियासतदानों की जिम्मेदारी होती है कि मुल्क की मईशत आगे बढ़े, मुल्क का मुस्तकबिल बेहतर हो, मुल्क के नौजवान को रोज़गार मिले, कारोबार के मौके हों। ये बुनियादी चीज़ें सारी दुनिया करती है, लेकिन हमें इन बातों का एहसास नहीं है। एंड इफ़ वी डोंट डू इट, इज़ देयर अ चांस दैट पाकिस्तान कैन इम्प्लोड? मतलब कि लोगों का गुस्सा एक तरफ, वो उसको ज़रा आप साइड पे कर दें। मैं ये नहीं कह रही कि वो नहीं होगा, आई एम जस्ट सेइंग कि इज़ देयर अ चांस दैट पाकिस्तान कैन इम्प्लोड? देखिए, इम्प्लोड आप किसको कहते हैं? आप अगर आपके पास रोज़गार नहीं होगा नौजवान को देने के लिए, कारोबार के मौके नहीं होंगे, आपके पास रकम नहीं होगी कि आप डेवलपमेंट कर सकें, मुल्क के हालात बेहतर कर सकें, तो फिर कैसे आप आगे चलेंगे? मुल्क ख़त्म नहीं होते, मुल्क इररेलेवेंट हो जाते हैं। तो हमें इस बात का एहसास होना चाहिए कि रास्ता क्या है इस मामले से निकलने का। असल बात ये है, इस पर कोई नेशनल डिबेट है, कोई मुल्क में रिफॉर्म्स पर, इस्लाहात क्या चाहिए, कैसे होंगी, इस पर कोई डिबेट है? सर वो हुकूमत से पूछते हैं, वो कहते हैं हम बहुत रिफॉर्म करें। अब वो क्या रिफॉर्म करें, ये एक और ये डिबेट है, मगर हुकूमत यही दावा करती है कि वो बहुत क्या कर रहे हैं। फिर उस पर डिबेट, मैं कह रहा हूँ पार्लियामेंट इसीलिए होती है, मीडिया इसीलिए होता है। मीडिया दूसरे को गाली देने के लिए नहीं होता,
اب تو وہ بھی اجازت ختم ہو, آپ گالی بھی نہیں دے سکتے. نہیں سر, میں تو پہلے بھی کبھی نہیں دی تھی. آپ کو بچا ہی نہیں ہے کہ اب ہر وقت حکومت کو ہی سننا ہوتا ہے, تو انہوں نے اپنے آپ میں بیٹھ کے تو گالی دینی نہیں ہے. پی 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 ایم ایل این نے کتنا حکومت کے پاس بھی اختیار کوئی نہیں رہا نا. اصل مسئلہ یہ ہے تو پھر سر یہ جو وزراء ٹی وی پہ باتیں کرتے ہیں ان سے آپ علیحدہ ملیں, آپ کو پتہ ہے کہ میرے پاس تو کوئی اختیار ہی نہیں ہے. تو سر پھر جن کے پاس اختیار ہے وہ خود ہی فیصلے کر کے ریفارم کر دیں. مسئلہ کیا ہے؟ وہ ہو نہیں سکتا. وہ نہ اس کی قانون اجازت دیتا ہے, نہ نظام اجازت دیتا ہے. سر نظام تو اجازت دے رہا ہے, اب یہ تو نہ آپ نہیں, نظام نہیں دیتا نا. دیکھیں وہ اتھارٹی ہونا اور بات ہے, پاور ہونا اور بات ہے, کوئی ریفارم امپلیمنٹ کرنا, اس کے معاملات فرق ہوتے ہیں. Sir, if you have the power and if you have the authority, this is a serious question. What is stopping you from نہیں, آپ کو بھی سمجھ ہونی چاہیے کہ میں نے کیا کرنا ہے, اور جب میں جو کروں گا اس میں کیا رکاوٹیں ہیں, اور میں نے کیسے ان رکاوٹوں کو عبور کرنا ہے, اور کیسے اس کے کیا اثرات ہوں گے. کیونکہ جب بھی آپ ریفارم کرتے ہیں اس کے منفی اثرات بھی ہوتے ہیں. اس کے جو مثبت چیزیں ہوتی ہیں بہت بعد میں آتی ہیں, شروع میں تکلیف ہوتی ہے. تو ہمیں تکلیف کاٹنے کی عادت نہیں ہے, مشکل فیصلے کرنے کی عادت. اس لیے سیاستدان ہوتے ہیں, اس لیے جمہوری حکومتیں ہوتی ہیں کہ وہ یہ ریفارمز کرتی ہیں, لوگ ناراض ہو جاتے ہیں, ان کو نکال دیتے ہیں اگلے الیکشن میں. لیکن جب ایک آٹوکریٹک گورنمنٹ ہوتی ہے تو اس کو نکال بھی آپ نہیں سکتے, تو پھر وہ سارا نظام درم برم ہو جاتا ہے. سر جب ان کو ڈر ہی نہیں ہے نکالنے کا ویری کوئکلی, تو پھر وہ کیوں نہیں کر رہے ہیں؟ مجھے تو یہ سمجھ نہیں آتا کہ نہ الیکشن انہوں نے جیتنا ہے, نہ ان کو کوئی نکال سکتا ہے, تو ریفارم ہی کر لیں. نہیں, وہ دیکھیں وہ جو کیپیسٹی ہوتی ہے ملک کے معاملات کو سمجھنے کی, وہ فوری طور پہ نہیں آتی. اس کے کیا اثرات ہوتے ہیں, ان کے چیزوں کے جو فیصلوں کے آپس میں کیا لنکیجز ہیں. اسی لیے ملک میں سیاستدان ہوتے ہیں جو سالہ سال تجربے کے بعد, محنت کے بعد وہ ان معاملات کو ڈیل کر سکتے ہیں. شہباز شریف صاحب ہیں نا سر؟ شہباز شریف صاحب بس اب ہیں, اس میں کوئی شبہ نہیں. بہت بہت شکریہ سر, آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی. ویل کن منڈے ناؤ.